اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت خديجة الكبرى، السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا أخت الحسن والحسين، السلام عليك يا أخت أبا الفضل العباس، يا زينب يا زينب لبيك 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 يا زينب. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے روضہ مبارک، ان کی زہی اطہر پہ آپ کو یہ ویڈیو نشر کر رہا ہوں. ان کے روضہ اطہر سے اس وقت شام میں وہ موجود ہیں. سلام اللہ علیہا سب کے لیے دعا دوں، اللہ آپ سب کو یہاں پر آنا نصیب کرے، آپ کے سلام میرے بیوی تک پہنچائے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. لبیک یا زینب لبیک یا زینب